السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک میرا ایک سوال ہے کہ جو صف بندی ہوتی ہے وہ تو پہلی صف جو ہوتی ہے وہ بیچ سے شروع ہو جاتی ہے، پھر پیچھے دوسری صف تیسری صف جو بننے لگتی ہے، تو اس میں کوئی رائٹ سائڈ سے شروع کرتا ہے، کوئی بیچ سے کبھی کبھی شروع کرتا ہے، اور کوئی لیفٹ سائڈ سے شروع کرتا ہے، تو اس کی کیا شریعت میں اس کی سنت طریقہ کیا ہے؟ دیکھیے، اس کا صف بنانے کا، صف بندی کا سنت طریقہ یہ ہے کہ امام کے پیچھے سے شروع کیا جائے، جہاں پہ امام کھڑا ہے اس کے جسٹ پیچھے سے شروع کیا جائے، اور جب شروع کیا جائے تو دونوں طرف کھڑا ہوا جائے. ایسا نہیں کہ اگر جتنے لوگ آ رہے ہیں سب دائیں ہی کھڑے ہو رہے ہیں اور دائیں والی سب لمبی ہو گئی، بائیں طرف جگہ چھوٹی ہوئی ہے، دونوں طرف برابر کھڑا ہوا جائے یہاں تک کہ وہ سب مکمل ہو جائے. جب وہ صف مکمل ہو جائے پہلی صف، دوسری صف کو بھی دوبارہ اسی طرح سے شروع کیا جائے کہ امام کے پیچھے سے شروع کرے اور دونوں طرف لوگ کھڑے ہوتے رہے یہاں تک کہ سب مکمل ہو جائے. سیکھ یہ ابھی ہماری مسجد میں کیا ہوتا ہے کہ 10 آدمی کی پہلی صف ہے، دوسری بنتی ہے تو 9 آدمی ہے پیچھے، جگہ ایسی کروس ہے، وہ پہلی 10 کی ہے، پیچھے 9 کی ہے، پھر 8 کی ہوتی ہے، تو ایسے بنتے جاتے ہیں، بیچ سے شروع کرتے ہیں صف اپنے، تو پھر دونوں بازو گیپ رہ جاتا ہے، تو پھر اس کا گیپ رہتا ہے تو چلے گا وہ ایسے؟ دیکھیے، کسی بھی صف میں، چاہے وہ پہلی صف ہو، دوسری صف ہو، تیسری صف ہو، کوئی بھی صف ہو، جب تک آگے والی صف مکمل نہ ہو جائے اس میں گیپ چھوڑ کر کے دوسری صف بنانا یہ درست نہیں ہے. پہلی صف کو مکمل کر لیں، اس کے بعد دوسری صف بنائیں. اب اگر کوئی مسجد تھوڑا ترچھی بنی ہوئی ہے، مان لیجئے پیچھے والی صف چھوٹی ہوتی جا رہی ہے، تو کوئی حرج نہیں ہے، دیوار چونکہ ترچھی ہے، بس یہ ہے کہ آگے والی صف میں گیپ نہیں چھوڑنا چاہیے کہ آگے گیپ چھوڑ کر کے دوسری صف بنانے لگیں.